بسم اللہ الرحمن الرحیم واصحاب الیمین ما اصحاب الیمین فی صدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسکوب وفاکہ کثیرہ لا مقطوعۃ ولا ممنوعۃ وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم. اور دائیں ہاتھ والے تو دائیں ہاتھ والوں کا کیا کہنا, یہ اب سابقون سے نچلا طبقہ. وہ بے خار بیریوں میں, ایسا بیری کا درخت جس کے کانٹے ہٹا دیے گئے ہوں, اور کیلوں کے گچھوں میں, یعنی ایسے کیلے کے درخت کہ جو تہ در تہ لگے ہوئے ہوں گے, یعنی خوب ان پر پھل ہوگا, اور لمبے پھیلے ہوئے سایوں میں. عربوں کے لیے سایہ بڑی نعمت تھی, گرم موسم ہوا کرتا تھا, اور بہتے ہوئے پانیوں. یہ بہتا ہوا اس کا ترجمہ نہیں ہے, ما ان مسکوب, جیسے آبشار سے پانی گرتا ہے, اور آبشار کی ایک اپنی خوبصورتی ہوتی ہے. تو آبشار جیسے پانیوں میں اور فراوان پھلوں میں, جو نہ تو ختم ہوں گے اور نہ ان سے کوئی روک ٹوک کی جائے گی, یعنی کوئی موسم کی تبدیلی ان پھلوں کو ختم نہیں کرے گی, ہر وقت اویلیبل ہوں گے, اور اونچے فرش ہوں گے. بے شک ہم نے ان کو ایک خاص انداز میں خلق کیا ہے, یعنی حوروں کو, اور پھر ان کو باکرہ بنایا ہے, ہم سر دوست ہم عمر بنا. یہ دو لفظ ہیں قرآن کے, عربن اترابن, اس کا معنی سن لیں. عرب جمع ہے عروبہ کی, عروبہ اس خاتون کو کہا جاتا ہے کہ جس پر جب نگاہ پڑے تو اس کی حالت سے, اس کی حالت بتا رہی ہو کہ یہ کسی کی محبت میں غرق. اب آپ خود تصور کر لیں, تو وہ جو جنت میں ازواج دی جائیں گی, وہ جو اس کا زوج ہوگا اس کی حالت ایسی ہوگی کہ اس کی محبت میں, یعنی دیکھ کے پتہ چلے گا کہ صرف اسی کی مثلا اس کو پرواہ ہے اور اسی کی محبت ہے. اترابن, یہ تراب سے ہے, مٹی, اور اس سے مراد یہ ہے کہ اتنا زیادہ اپنے شوہر کی طبیعت کو جانتی ہوں گی, اتنا اس سے واقف ہوں گی کہ گویا یہ بچپن میں جب مٹیوں میں کھیلنے کا بچوں کا ٹائم ہوتا ہے, اس زمانے سے اکٹھے ان کے ساتھ جوان ہوئی. یعنی کوئی اجنبیت نہیں ہوگی کہ جی مثلا وہ جیسے ایک جوک بھی بنا ہوا ہے کہ وہ شادی ہوئی اور شوہر صاحب جو ہے وہ گئے, نہیں ظاہر بات ہے, اور اپنی بیگم سے بڑے ادب سے کہا کہ حضور کا اس میں گرامی کیا ہے, تو اس نے آگے سے جواب دیا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اس حضور سے چونکہ اس کے ذہن میں پہلے یہی بات بیٹھی ہوئی تھی, تو کوئی اجنبیت نہیں ہوگی, یہ ایسے میں نے مزاحن عرض کر دیا, کوئی بھی اجنبیت نہیں ہوگی, اور اتنی آشنائی ہوگی کہ جیسے جو مٹیوں میں کھیلنے کے بچوں کی عمر ہوتی ہے, اس زمانے سے ایک دوسرے کو جانتے اور پہچانتے ہیں, یعنی مزاج کی بھی پوری طرح سے آشنا ہوگی وہ ازواج کے جو جنت میں ان کو دی جائیں گی. یہ سب دائیں ہاتھ والوں کے لیے, دائیں ہاتھ والے یعنی جن کے اعمال نامے دائیں ہاتھ میں دیے جائیں گے. بہت سارے اگلوں میں سے ہوں گے اور بہت سارے پچھلوں میں سے بھی ہوں گے. سابقین کے بارے میں کہا گیا بعد والوں میں کم ہوں گے, پہلے میں زیادہ ہے, لیکن اس کے بارے میں کہا گیا دونوں میں ہوں گے. اور اس کے بعد پھر بائیں ہاتھ والے, رہے بائیں ہاتھ والے تو بائیں ہاتھ والوں کا کیا پوچھنا, وہ زہریلی گرم ہوا اور کھولتے ہوئے پانی میں ہوں گے. زہریلی گرم ہوا سے مراد یہ ہے کہ ایک تو گرم ہوگی اور جب بدن کو ٹچ کرے گی تو خراب کر دے گی, بدن کو جلا دے گی, اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے اوپر بہرحال حمیم کھولتا ہوا پانی یہ ان پر ڈالا جائے گا, اور سایہ وہاں پر تھا, وَذِلٌّ مَّمْدُودٌ,
ایسا سایہ کہ جو پھیلا ہوا ہوگا, لیکن یہ بدل من یحموم, اور سیاہ دھوئے کے سائے میں ہوں گے, جو نہ تو ٹھنڈا ہوگا اور نہ ہی کوئی فائدہ دے گا, نہ ہی کوئی آرام و سکون دے گا. صدق اللہ العلی.